بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج میں آپ کے ساتھ پالک بادام کی ریسپی شیئر کر رہی ہوں۔ یہ ڈش بہت ہی ٹیسٹی بنتی ہے، آپ اس ریسپی کو ٹرائی ضرور کیجیے گا۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں بنانا۔ سب سے پہلے یہاں پر میں نے ایک پین لی ہے جس میں 1/3 کپ آئل ایڈ کر رہی ہوں۔ آئل کو ہم گرم ہونے کے لیے رکھ دیں گے۔ آئل جو ہے گرم ہو چکا ہے اور اب میں اس میں 1/2 ٹی اسپون زیرہ ایڈ کروں گی اور اسے ہم ہلکا سا بھونیں گے۔ دیکھیے زیرہ جو ہے بن چکا ہے، اور اب یہاں پر میں نے 1.5 کے جی پالک لی ہے جسے میں نے اچھی طرح سے دھو لیا تھا، اور اس میں ہم یہ ایڈ کریں گے۔ پالک کو میں نے چاپ بالکل بھی نہیں کیا تھا، صرف اس کے میں نے سٹیمپس ڈسکارڈ کیے تھے۔ دیکھیے جو ہی ہم اس میں پالک ایڈ کریں گے پین میں، اسی کے ساتھ ہم اس میں کچھ مسالے ایڈ کریں گے۔ یہاں پر میں اس میں ایڈ کروں گی 1 ٹکڑا دال چینی، 3 چھوٹی الائچی کے دانے، 2 بڑی الائچیاں، 4 دانے کالی مرچی کے، 2 لونگ، 1/2 ٹیبل اسپون گارلک ہے کٹا ہوا، نمک آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ایڈ کریں۔ نمک پہلے تھوڑا سا کم ایڈ کریں کیونکہ پالک میں جو ہے نمک کافی کم جاتا ہے۔ اور اب ہم اسے مکس کریں گے، اور اسے اب میں ہائی ہیٹ پہ پکاؤں گی جب تک پالک جو ہے اپنا سارا پانی ریلیز نہ کرے۔ پالک میں سے جو ہے پانی ریلیز ہو چکا ہے، اور اسے اب ہم تب تک پکائیں گے جب تک تیل اوپر نہ آ جائے۔ دیکھیے آلموسٹ پانی جو ہے سوکھ چکا ہے، اور اب ہم اسے اچھی طرح سے فرائی کریں گے جب تک پانی سارا ڈرائی ہو نہ جائے۔ دیکھیے تیل اوپر آ چکا ہے، اور اب ہم اس میں ایڈ کریں گے ریڈ چلی پاؤڈر۔ یہ کشمیری ریڈ چلی پاؤڈر ہے 1 ٹیبل اسپون۔ 1/2 ٹی اسپون ہلدی میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں، اور اچھی طرح سے مکس کریں گے۔ اب میں اس میں 2 سے 3 ٹیبل اسپون پانی ایڈ کروں گی، اور اب ہم اسے بالکل ہائی فلیم پہ پکائیں گے جب تک تیل اوپر نہ آ جائے اور یہ پانی جو ہم نے ایڈ کیا ہے یہ سوکھ نہ جائے۔ پانی جو ہے بالکل ڈرائی ہو چکا ہے اور آئل جو ہے اوپر آ چکا ہے۔ اب میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں 10 سے 12 بلانچڈ بادام جن کو میں نے سلائس کیا ہے، اور اسی کے ساتھ میں اس میں ایڈ کروں گی 1 کپ پانی، اور اسے ہم اچھی طرح سے مکس کریں گے۔ ہم اس کو ڈھک کے بالکل سلو فلیم پہ پکائیں گے جب تک تیل اوپر نہ آ جائے اور یہ جو پانی ہے بالکل سوکھ نہ جائے۔ دیکھیے تیل جو ہے اوپر آ چکا ہے، اور اب ہم اسے ہائی فلیم پہ 1 منٹ کے لیے اچھی طرح سے فرائی کریں گے۔ اور اب میں کر رہی ہوں گیس کو بند، اور اس کو ہم کور کریں گے اگین 1 سے 2 منٹ کے لیے۔ پانچ
पालक और बादाम की जो ये डिश है तैयार हो चुकी है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, और अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।